محبتوں میں جینے والے خوش نصیب ہیں، محبتوں میں مرنے والے بھی عجیب ہیں. عظیم ہے ہماری داستان جانے من، فاصلوں پہ رہتے ہیں لیکن قریب ہیں. شکار تو سب کرتے ہیں لیکن ٹائیگر سے بہتر شکار کوئی نہیں کرتا. دم ہے تو روک لے. عثمان، اگر تجھ میں دم ہے تو اب مجھے روک کے دکھا.